بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. یہ حضرت ماتھانوی نے جس کا ترجمہ کیا ہے، بہت اہم کتاب ہے، عطا اسکندری کی. اس کتاب کے ترجمے کے لیے حضرت حاجی امداد اللہ صاحب نے ماتھانوی سے کہا کہ اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ کرو، یہ مفید ہوگی ہے لوگوں کے لیے. اس طرح تین بزرگوں کی مشترک کتاب یہ ہے. اصل کتاب تو شیخ میرا عطا اسکندری کی ہے، جن کی کوئی کتاب ہے شیخ العزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں بھی سنائی جاتی تھی، ترجمہ کیجیے انہوں نے کیا ہے. یہ کتاب بہت ہی مطلب گمنام ہے، کوئی جانتا بھی نہیں اس کتاب کو، لیکن ظاہر کہ تین بزرگوں اسکندری کی ہے. پھر حضرت حاجی امداد اللہ صاحب نے اس کو پسند فرمایا، نافع سمجھا، تو حضرت ماتھانوی سے کہا کہ اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ کر دو، لوگوں کے لیے مفید ہوگی. حضرت تھانوی نے ترجمہ کیا. اس کتاب سے اکثر میں سنایا کرتا ہوں، اکثر بار مضامین دوبارہ سے بارہ بھی ہوا ہوگا. آج میں نے کہا ہمارا آگے کہیے تیسرے سال تو سنا دیا، جو اپنے لیے مفید ہے، اپنے لیے مفید ہے. اللہ تعالیٰ اس مضمون سے مجھے بھی نفع دے، جو اس کا مقصد ہے وہ پورا فرمائے ہم سبھی کے لیے. فرما رہے ہیں بہت عمدہ بات. فرما رہے ہیں تیرا رب وہ ہر شے پر حاضر و ناظر ہے، اس حالت میں بھی حاضر ناظر ہے، اس حالت میں ناظر. اس کا تصور جو ہم کر رہے ہیں اللہ دیکھ رہا ہے، اور فیصلے بھی فرماتا رہتا ہے. میں جو ہے مراحلوں میں بیان کر رہا تھا، بہت لینا ہے گلستہ میں واقع ہے. ایک آدمی جا رہا تھا اور یہ کہہ رہا تھا گلستہ میں یہ فلاں کے وظیفے کو بڑھا دو، اس لیے کہ متنفذ فرمان رہتا ہے. فلاں کے وظیفے کو بڑھا دو، متصدد اور چوکھٹ پر اپنا ناصیت پیشانی رگڑتا رہتا ہے، اس بنا پر اس کے وظیفے کو بڑھا دو. تھے جا رہے تھے، بادشاہ کے ہی ندا ہو رہی تھی، بس چیخنے لگے ان کو، یا اللہ کاش کی میرا وظیفہ جیسا بڑھتا. معلوم ہوا کہ انہوں نے کہا کہ یہی حال اللہ تعالیٰ کا ہے. جیسے بادشاہ کا یہ اعلان ہو رہا ہے کہ فلاں کے وظیفے کو بڑھا دو، کیونکہ وہ متراشد فرمان رہتا ہے، یعنی حکم کا منتظر رہتا ہے. اس طرح ان بزرگوں کی چیخنے لگی. لوگوں نے کہا حضرت کون سی بات تھی؟ کہا یہی حال اللہ تعالیٰ کا ہر وقت، ہر آن یہ ہے کہ فلاں کے وظیفے کو بڑھا دو، اور بھی جو ندا مناسب ہوتی رہتی ہے. اس بنا پر مجھے چیخ اس لیے نکل گئی کہ اللہ تعالیٰ کا یہی حکم جاری ہے، لیکن ہم لوگ آپ ہی رہے سے یہ نہیں سمجھتے کہ اس کام کا کیا اجر ملے گا، اللہ تعالیٰ کی کیسے خوشنودی حاصل ہوگی. اس کو بہت عمدہ طریقے سے لکھا ہے.
جس شخص کی عقل کامل فرما رہے ہیں بہت بڑے بزرگ شیخ ابو الحسن صاحب، جس شخص کی عقل کامل اور نور وسیع ہوتا ہے اس پر پروردگار کی جانب سے سکون نازل ہوتا ہے، یہی جملہ مجھے ہوا، سکون ہر چیز دوست میرا سر نیکوس جو کچھ دوست کی پہنچ کی طرف پہنچتا ہے سب ٹھیک ہے، بس جس شخص کی عقل کامل اور نور وسیع ہوتا ہے اس پر پروردگار کی جانب سے سکون نازل ہوتا ہے ہر حال میں، کچھ اپنی مرضی کو ان کے مرضی میں فنا کر دیتا ہے۔ یہ بہت سنا ہم نے حضرت سے، یہ سیلاب آیا ندی میں تو ہی آنی آئی اور پانی داخل ہونے والا تھا، ہو رہا تھا، تو ایک بزرگ کہا بھائی دعا کیجیے سیلاب آ رہا ہے، آپ گئے پھاوڑا لیا اور جدھر پانی روکنا تھا ادھر کاٹا کر دیا، لوگوں نے کہا کہ حضرت یہ تو باندھ باندھا جا رہا ہے پانی کے روکنے کے لیے، آپ پھاوڑے لے کے اٹھے، کہا جدھر مولا ادھر شاہ دولا، خدا کی مرضی یہی تو میں بھی یہی کروں گا، ایسے بھی بدوار دن ہوتے ہیں، بارش ہو رہی نہیں ہو رہی تھی، لوگوں نے کہا حضرت دعا کیجیے بارش ہو جائے، کہا نہیں ہم سے ان سے یہ ہے سر ہم نے کہیں گے، کہا دیکھو آپ نے لنگی دھویا اور دھوپ میں سوکھنے کے لیے رہ دیا بارش ہونے لگی، کہا دیکھو میں کہا رہا تھا نا میں ہوتا بعد ہوگا، جو وہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ کی زبان سے کہتا ہے، گل سے آد رکو میں عبداللہ بول عبداللہ کے زبان سے، لیکن در حقیقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، یہ بہت اچھے کہتے ہیں جس شخص کی عقل کامل ہے اور نور وسیع ہوتا ہے بس پروردگار کی جانب سے سکون نازل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سے سکون، ہمارے حضرت تھانی فرماتے تھے واقعہ کیا بنے، فرماتے تھے لوگ مجھ کو ڈراتے ہیں کہ آپ باہر نکلو یہ ہوگا، کہا میں یہ دعا پڑھ لیتا ہوں، اللہم اجعل اول هذا النهار صلاحا واوسطه فلاحا واخره نجاحا، مطمئن ہو جاتا ہوں، اللہم اجعل اول هذا النهار، لوگوں نے حضرت تھانی سے کہا کہ آپ نہ نکلے اگر اس طریقے سے ٹہلنے کے لیے نکلتے ہیں خطرہ ہے اپنی جان کا، تو پہلے تو حضرت تھانی نے کہا کہ ہندو نے کہا نہیں، کہا جب یہ بات ہے تو اب تم جہاں چاہو کوئی تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا، اس ہندو نے کہا بڑا، پھر آ کے کہا حضرت تھانوی نے خانقاہ میں کہ فلا شخص نے مجھ سے یہ کہا تو میں نے یہ جواب دے دیا، نہیں صحیح بات سنو بھائی میں یہ دعا پڑھ لیتا ہوں یہ سب کے لیے ہے، اللہم اجعل اول هذا النهار صلاحا واوسطه فلاحا واخره نجاحا، یہ جامع دعا، ہمارے حضرت خود تو پڑھتے ہی تھے بہادر تھے، کہتے کئی قیمت تو پڑھا کرو تم یہ سب کیا مشکل ہے، یہ حضرت تھانوی کا وظیفہ بادشاہ رسول اللہ، کہا کئی قیمت تو پڑھا کرو، جو بہت بڑا فتنہ ہوتا تھا تو یہ کہتے پڑھو کئی قیمت تو پڑھو، اللہم اجعل اول هذا النهار صلاحا واوسطه فلاحا واخر کچھ ہی بچی والا، اللہم اجعل اول هذا النهار صلاحا، اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے، قبول فرمانے کے پھر نقائص کہاں رہیں گے، قبول مقبول آدمی کے سب چیز، اس کو تو جب آدمی مقبول ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ خود اس کو پاک صاف کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق برحمت فرمائے، ڈاکٹر جی اللہ مجھے، ہم لوگ کہا کہ ایک بار کہیں کہ میں تو پڑھ لیا کر کوئی فتح ہوتا ہے کوئی حال، اللہم اجعل اول اهل النهار واوسطه فلاحا واخره نجاحا، مجھ سے خدا نے کہا یہ دعا پڑھ کر، اللہم انی اسألک اليسر والمعافات فی الدین والدنیا والآخرہ، یسر و معافات کی ہم دعا کر رہے ہیں، بہرحال
زیادہ نہیں بولنا ہے اس طرح میں. پر جس شخص کی عقل کامل اور نور وسیع ہوتا ہے وہ پروردگار کی جانب سے سکون نازل ہوتا ہے. اللہ ہم لوگوں کو بھی نازل فرما دے. ہر چیز دوست میرا سلی کو فرماتے ہیں مجدی صاحب خواجہ معصوم, جس کے نزدیک انعام اور الام میں فرق ہو وہ ابھی تعجب صادق نہیں ہوا. انعام ملا تو خوش ہوا, الام دس علم نہ کچھ لگ گئے کامل نہیں. ہر حال میں خوش رہو. جو شخص انعام اور الام علم دونوں کو برابر کرو, کیونکہ وہ جیسے اللہ کی طرف سے انعام آیا ہے الام بھی اللہ ہی کی طرف سے ہے. اس راضی رہنے سے کیا کچھ ملے گا کوئی تصور نہیں کر سکتا. بس اس کا نفس اضطراب سے ساکن ہو جاتا ہے, نفس مطمئن ساکن ہو گیا مطمئن. بس اس کا نفس اضطراب سے ساکن ہو جاتا ہے. جیسے یہ آدمی چیختا چلاتا ہے باپ یا شیخ کا تو بس چپ ہو جاتا کہ نہیں, اسی طرح اللہ کی طرف سے وہ سکون ملتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس دولت سے نوازے. آج میں اسی وجہ سے ہم لوگوں کے آخری وقت ہے. اللہ تعالیٰ اب بھی زید عمر بکر ہی میں رہیں بہت افسوس کی بات ہے. اب تو آ جا, اب تو خلوت ہو گئی, ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی. اب تو آ جا, اب تو خلوت ہو گئی, یہ ہمارے بزرگوں کا حال تھا. میں سناتا ہی رہتا ہوں مجھا, یہی تو مجھے افسوس ہے رات سے جب سنا نہیں سکوں گا. اس وقت سنا رہا ہوں تو مجھے خوشی بھی ہے, یہ سنا تو رہا ہوں. میں پوچھے کیا حال تھا میرا دیر حال تھا. سب سے زیادہ جب اسے کہا کہ آپ بیٹھ کے کچھ نہیں کر سکتے. ابھی جو نے سمجھایا رات کو کہ نہیں ایسی بیسی ہمارے لڑکے عبید اللہ بھی ہوں گے, ہم جب بیٹھ سے کر کے وہ خوش ہو جائیں گے. میں کہا بے ادبی ہے اتنے لوگوں کے سامنے اس طرح بیٹھنا ہے, میں کبھی نہیں بیٹھا ہوں. سر دیکھا کبھی مجھے ٹھیک ملے. میں گیا جب گجرات تو یہ گندا ہاتھ سب کو ملتا ہے, یہ پیچھے میں کبھی نہیں, مجھے عادت ہی نہیں تھی. تو محتمین صاحب نے دفتر میں سال آپ بھی تھے دفتر میں کہا اجی کچھ بھی مارانا ہے ٹیک ملنے لگا تھے, یہ ٹیک لگانا اب بھی اللہ تعالیٰ ہی وہ بھروسہ رکھو. بہرحال پھر بڑھ جائے گا. ابھی اب عبید اللہ کہہ دے کہ بس کرو دیکھو بیٹھے ہو گئے. پر وہاں برابر تھا کہ میں نے خود دیکھا بس 15 منٹ دیکھتے رہے خود, بس وہ اسی بار رک گئے. اب ہم یہ سب نہیں کہہ سکتے, مولانا کی بات دوسری تھی. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو بزرگوں کے طریق پر رہنے کی سہنے کی توفیق دے. بڑے آدمی تھے حضرت ماں برا بھرسا, معمولی آدمی نہیں, انہوں نے ان سب چیزوں کو بڑا لحاظ کیا ہے. بہرحال بس اس کا نفس اضطراب سے ساکن ہو جاتا ہے اور مسبب الاسباب و سوکھ ہو جاتا ہے. بس اللہ تعالی پر مطمئنہ بن جاتا ہے. اب نفس اس کا مارا نہیں رہا, مطمئنہ بن جاتا ہے, یعنی احکام الہی کے روبرو دب جاتا ہے. کیا عمدہ لفظ, یہ اللہ کا حکم ہے, بس دب گیا, مان لیا ہم نے اللہ کا حکم. بہت اچھا, بس احکام نفس مطمئنہ ہو جاتا ہے تو پھر کیوں چلا یہ نہیں ہوتا, دب جاتا ہے. بس اللہ کا حکم ہے تو بس گیا, یعنی احکام الہیہ کے روبرو دب جاتا ہے. یہ حضرت تھانوی تجربہ ہے, ٹھہر جاتا ہے, دب جاتا ہے, ٹھہر جاتا ہے. جو اللہ کا حکم ہے وہ سرو آنکھوں پر, بس اپنی کوئی چیز نہیں. اس کی قضا کے آگے ثابت رہتا ہے, جو قضا ہے وہی ہے. تائید جب یہ ہوتا ہے تو تائید خدا بندی انوار غیب سے اس کی مدد کی جاتی ہے. تائید اللہ کو رہا جاتا ہے اس پر, یعنی احکام الہیہ کے روبرو دم جاتا ہے, ٹھہر جاتا ہے.
اس کی قضا کے آگے ثابت رہتا ہے. تائید خداوندی انوار غیب سے تو اس کی مدد ہوتی ہے, اور مقابلے تقدیر سے برطرف ہو جاتا ہے. تقدیر کا صبح وہی ہے, تقدیر کا مقابلے نہیں کر سکتا. جب سمجھ لیتا ہے کہ اللہ کی مرضی یہی ہے, تمہارا نہیں ہو جاتا. اس وجہ سے کیا کہ یہ یقین رکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, اس حالت کو بھی دیکھ رہا ہے, اللہ دیکھ رہا. بجر میں عشق میں میتو امی کو شند غو گائے تو نیند برف سرے براما اگر تماشا ہے. کیا کفائے نہیں کہ تیرا رب جو ہر شے پر حاضر و ناظر ہے, پھر وہ نفس اس قابل ہوتا ہے کہ اس کو یوں خطاب کیا جائے, جب دب گیا تب اس کو ابھارا جاتا ہے. جب دب گیا اے اللہ راضی ہو گیا, رضی تو باللہ ربن, نہیں یہ ربی تو باللہ ربن بالاسلام دینن بمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ تو اللہ حضرت عمر پر رضی تو باللہ ربن بالاسلام دینن بمحمد النبی. قبر میں بھی یہی سوال ہوگا کا دین ہے کون رب ہے, نہیں یہ یقین رکھتا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے, بس ان کا دیکھ رہا کافی. کیا کفائی نہیں کرتا تیرا رب کہ وہ ہر شے پر حاضر و ناظر ہے, پھر وہ نفس اس قابل ہوتا ہے کہ اس کو یوں خطاب کیا جاتا ہے, جب اسے اپنے کو دبایا اپنے کو مٹایا تو اللہ کہتا ہے یا تو ہر نفس المطمئنہ ارجعی الی ربک, بہت دب چکے اب رو. اللہ ہم سب سارے یہی معاملہ فرمائے, دبنا بھی مؤتمر ہو, من تواضع للہ رفع اللہ, یہ ہے کہ نہیں. تیرا رب یہ ہر شے پر حاضر و ناظر ہے, پھر وہ نفس اس قابل ہو جاتا ہے کہ اس کو یوں خطاب کیا جائے یا یہ تو ہر نفس مطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ مدخلی فی عبادی مدخلی جنتی. دعا کی اللہ تعالیٰ اس کی دعا کیا بزرگوں نے, یا ایوتا نفس المطمئن, اس کے بارے میں ہے کہا ہر مومن کے ساتھ یہ ہوتا ہے, بعض خاص لوگوں کا نام ہی لیا ہے یا ایوتا نفس. بعد میں شاہ عبد العزیز صاحب مدری بھی ہے کتاب میں لکھا ہے کہ شاہ عبد العزیز صاحب سے پوچھا گیا ہے کہ آپ کی اتنی بڑی سعادت کیسے حاصل ہوئی, چڑیا کا یہ آئیے تو ہے کتاب. کہا میں کسی کہاں سے گھی لے آیا, ایک روپیہ کا وہ زمانہ رہا, اس میں ایک چوننی تھی جو میری نہیں تھی, گھی والے نے چوننی تھوڑی دیا تھا چار, اس کو واپس کیا. اس بنا پر اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت دیا, یہ تو اللہ سمجھ گئے چار آنے میں خلوص سے دل سے انہوں نے کیا چار آنا, جو واپس کیا انہوں نے کیونکہ گھی میں چوانی گئی ہوئی تھی اس کو معلوم ہی نہیں تھا, دیکھا چوانی نکلی چار آنا بہت ہے زمانے میں واپس, اس کی وجہ سے یا یہ تو ہر نفس مطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ وادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. معلوم ہوتا ہے کہ بندے کا خوش ہونا اللہ سے نتیجہ اس کا ہے کہ اللہ بندے سے خوش ہے. بندہ خوش ہے سمجھو کہ اللہ بھی تم سے خوش ہے, جس کو ذکر کی توفیق ہو رہی ہے. کہتے ایک مرتبہ اللہ کہتا ہے تو دوسری مرتبہ کی اللہ توفیق اپنے رضا سے دیتا ہے, ہمارے اللہ کہنے قبول کیا اب ہم اور توفیق دیتے ہیں, طویل ہو جائے گی بات. حاصل اعتراض یہ ہے کہ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ پہلے رضا بندے کی طرف سے ہوتی ہے, اور دوسری آیت سے معلوم ہوتا ہے پہلے اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. اللہ چاہتا ہے, اللہ نے چاہا تو ہم نے بھی چاہا, اس میں بھی فرائیت ہے کہ نہیں, ہم نے کچھ نہیں چاہا بھی ہم نے نہیں, اللہ نے ہم کو چاہا. اللہ جواب میں سمجھنا چاہیے کہ ہر آیت اپنے مضمون کو ثابت کر رہی ہے, ان دونوں آیتوں کے تدبیر میں کچھ خفا نہیں ہے. رضی اللہ عنہ و رضوانہ.
اللہ ان سے راضی ہوا اللہ سے راضی ہوا. کون سا اس میں اشکال ہے؟ رضی اللہ عنہ ہوا. معلوم ہے کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں وہ بھی اللہ کی رضا کے بعد ہی ہے. رضی پہلے والی رضی اللہ تم سے اللہ راضی ہوا تو یہ توفیق دیا ہے. ابن پر اپنے تو اللہ مینی اسلو کے توفیق لے محام بے کمل اعمال وہ صرف کا توقع والے حسن ذن بھی. اللہ مینی اسلو کے توفیق لے محام بے کمل اعمال مسجد کا توکل علی و حسن الظن. ایک واقعہ سناتا ہوں سب لوگ سنے نہیں ہوں گے. جب حضرت شاہ رسول اللہ صاحب کا انتقال ہوا تو حضرت حکیم افام اللہ صاحب بہت رو رہے تھے. تعلق تھا ان کا بہت خاص تعلق تھا بہت. لوگوں نے کہا حضرت اتنا کیوں رو رہے ہیں؟ سبھی لوگ رو رہے ہیں لیکن آپ کے رو رہا عجیب کچھ بھی. کہا تو میں اس پر رو رہا ہوں کہ ایسی دعا کون سکھائے گئے ہمارے شیخ سکھا کے چلے گئے. وہ کون دعا؟ اللہ مینی اثر ہو کر کیا ہے؟ اللہ مینی اثر کو توفیق علیہ وہاں بے کمل اعمال مسجد کا توقع علیہ وہ حسن زن. حکیم فام اللہ صاحب نے یہ دعا پڑھی. یہ حضرت شاہی صاحب ہم کو سب اب کو بس اب ان کو وہاں تاری تھا بہت ضرور ہے. یہ دعائیں ایک چیز کا اثر کامیاب لکھا ہوا ہے کہ سید صاحب کے کچھ لوگ آئے تبت کے لوگ جہاد میں تھے سب آ کے مسلمان ہو گئے. انہوں نے کچھ سکھا کے بھیج دیا کہ جا کے کام کرو. لکھا ہے کہ اتنے جلدی شیخ سید احمد بریلوی کے بارے میں حضرت مدنی فرماتے ہیں یہ سب لوگ نسبت کا علاقہ پھکنی سے کرتے ہیں اور سید صاحب دھوکی سے کرتے ہیں جیسے لوہار کی ہوتی ہے اسے کرتے ہیں. دعا کیجیے ہم لوگوں کے اندر بھی خصوصیت پیدا ہو جائے نسبت مال اللہ سب سے تعلق ہوا اللہ ہی سے نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ جواب میں سمجھنے کہ ہر آیت اپنے مضمون کو ثابت کر رہی ہے اور دونوں آیتیں کی تصویر میں کچھ خفا نہیں ہے. رضی اللہ عنہ و رضی اللہ عنہ اللہ تعالیٰ راضی ہو گیا ان سے وہ راضی ہو گئے. معلوم ہے رضا بھی انہی کی طرف سے ہوتی ہے. اس رضا کا اثر ہماری رضا ہے. اس کو بھی اللہ ہی پہ منسوخ کرو. اللہ نے ہم کو توفیق دی کہ ہم تقدیر سے راضی ہوئے پھر اللہ تعالیٰ اس کو نواز رہا ہے. کیونکہ اگر اللہ تعالیٰ اول ان سے راضی نہ ہو تو یہ کیسے راضی ہو سکتے ہیں؟ اللہ نے رضا سے نظر کیا وہ بھی راضی ہو گیا دوست ہو گیا. اللہ ہم سب کو توفیق دے. کل سر میں نے منمول کرایا کیونکہ کمالات عبد کے بلاد ہیں اور کمالات حق کے بزاد اور بزاد مقدم ہوتا ہے بلاد پر. ہم کو جو کچھ ہے بلاد اور اللہ کو دی سب چیزیں جب انہوں نے توجہ کر دیا تو ہمارے اندر بھی وہ چیز آ گئی. حاصل یہ ہے کہ جب برتری کے مذکور بندہ اللہ سے دنیا میں راضی ہوگا اللہ اس کے آخرت میں خوش کر دے گا. دنیا میں بندہ اللہ سے دنیا میں راضی ہوگا اللہ اسے آخرت میں خوش ہو جائے گا. اور یہ بات ظاہر کوئی اشکال نہیں ظاہر ہے کہ اللہ راضی ہو جائے گا تو اللہ خوش نہیں کرے گا. اللہ کی رضا اللہ میں اثر کو دس رضا بالفضا اللہ میں اثر کو صحت بل عفت بل امانت وہ حسن خود و رضا بالقدر. آخر میں بہت بڑا مقام رضا کا رضی اللہ عنہ صحابہ کو حاصل ہوا تھا رضی اللہ عنہ و رضوا رضی اللہ عنہ. اللہ ہم تم سے راضی ہو جائے. ہر وقت فکر یہی ہونی چاہیے کہ ہمارے ہر حال کو اللہ تو دیکھ ہی رہا ہے. اس میں اگر تسلیم ہے اور رضا ہے تو انشاءاللہ اپنی رضا سے ضرور تم کو مشرف فرمائے گا. سبھی کے لیے خاص طور سے ہم جیسے لوگوں کے لیے دعا کیجیے یہ حالت یہ کیفیت میسر ہو اللہ کی رضا کا تعلیم بجانا. گند خاص داد نہ داد خاص خواجہ معصوم بہت لکھتے ہیں. اگر وہ دینا نہ چاہتے تو طلب ہی نہیں دیتے.
جو آئے ہو یہاں اسی لیے آئے ہو کہ اللہ نے طلب ڈالا ہے. بہت سے تو ہزاروں آدمی یہاں گھوم رہے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کو منتخب کیا کر دیا جن کے ساتھ اللہ کی رضا ہوتی ہے.